ٹریفک پولیس اہلکاروں کا ڈرائیور پر مبینہ تشدد سامنے آیا ہے اور سر پھاڑ دیا ہے۔ ٹریفک پولیس کے خلاف منی مزدا ایسوسی ایشن کے عہدیداران کا احتجاج بھی جاری ہے۔ عہدیداران نے ڈی چوک میں ڈالے کھڑے کر کے روڈ بلاک کر دی ہے۔ روڈ بلاک ہونے کی وجہ سے گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئی ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں حافظ صالح سے۔ حافظ صالح بتائے گا آپ کیا مطالبات کیے جا رہے ہیں مظاہرین کی جانب سے۔ جی آج وہاڑی بی چوک میں جو ہے وہ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے جو ہے وہ ایک ڈالے کو روکا، جس پر ڈرائیور جو ہے اس نے کاغذات کے چیک نہ کروانے پر جو ہے وہ آپس میں گتم گتھا ہو گیا، جس پر ٹریفک اہلکار نے جو ہے وہ ٹریفک پولیس اہلکار نے ڈرائیور کو جو ہے وہ شدید ظلم کرتے ہوئے اس کو جو ہے وہ سر پاٹ دیا، جس پر احتجاج کرتے ہوئے تمام مزدا یونین جو ہے وہ اس وقت وی چوک میں جو ہے انہوں نے اپنا روڈ بلاک کر دیا اور احتجاج کرتے ہوئے یہ کہا کہ جب تک ٹریفک پولیس اہلکار کے خلاف جو ہے کاروائی نہیں کی جاتی تب تک جو ہے وہ احتجاج نہیں رہے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ احتجاج کی وجہ سے جو ہے بہاری اور ملتان روڈ کی طرف جانے والی اور لاہور کی طرف جانے والی تمام گاڑیاں جو ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ شدید رش میں پھنسی ہوئی ہیں اور مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے، اور مزدا یونین کی طرف سے یہی کہ یہ احتجاج کیا جا رہا ہے، ان کا مطالبہ یہی ہے کہ جب تک ٹریفک اہلکاروں کے خلاف کاروائی نہیں کی جاتی تب تک جو ہے وہ احتجاج جاری رہے گا۔